अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 13 अगस्त है और आज की इस वीडियो में 4 अहम तरीन ख़बरें आपके सुपुर्द करनी हैं। नाजरीन, सबसे पहले इस वीडियो का आगाज़ इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से दिए गए एक लतीफ़े से कर लेता हूँ। यकीनन आपको हंसी आएगी। इस्लामाबाद पुलिस ने शहबाज गिल साहब के ड्राइवर की अहलिया के ख़िलाफ़ एक नई एफआईआर दर्ज की है और उस एफआईआर का मतन तो बहुत ज़्यादा तवील है, लेकिन उसकी एक लाइन आपकी खिदमत में पेश करना ज़रूरी है। और वो लाइन ये है कि शहबाज गिल साहब के ड्राइवर की अहलिया यानी सायरा बानो को हिरासत में लेना ज़रूरी है, क्योंकि जब हमने उनके घर पे छापा मारा तो उन्होंने पुलिस से 15,000 रुपए और मोबाइल फ़ोन छीन लिया है, जो कि अभी तक बरामद नहीं किया जा सका। यकीनन आपको हंसी आ रही होगी। और यही इस्लामाबाद पुलिस है जो अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे ये शिकवा करते हुए नज़र आती है कि सोशल मीडिया पे हमारे खिलाफ कैंपेन चल रही है। और भाई, आप हमें बेवकूफ़ समझेंगे? 21वीं सदी में आप अवाम के शऊर और अक्ल की तजलील करेंगे, तज़हीक करेंगे, तो क्या आपको हम फूलों का गुलदस्ता पेश करें जो आपने कारनामे सर अंजाम दिए हैं? यार, शहबाज गिल ने अगर बयान दिया है तो डेफिनेटली उसको गिरफ्तार करें, लेकिन इस किस्म के लतीफ़े तो हमें न सुनाएं जिससे हमें यह महसूस हो जाए कि हम जो हैं वाकई कोई 5,000 साल पहले की मखलूक हैं, या हम पत्थरों से भी पहले के दौर में रहते हैं, जंगलों के दौर में रहते हैं। इस किस्म के लतीफ़ों से अगर आप गुरेज करेंगे तो कोई आपके खिलाफ कैंपेन नहीं चलाएगा, और कैंपेन है भी नहीं, हकाइक हैं, फैक्ट्स हैं। ये पूरा मतन आपके एफआईआर का हमारे सामने पड़ा हुआ है। खैर, एक खबर तो ये हो गई। दूसरी खबर ये है नाज़रीन कि अताउल्लाह तारड़ साहब ने परसों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मुक्का लहराया था। जैसे परवेज़ मुशर्रफ साहब ने मुक्के लहराए थे ना, परवेज़ मुशर्रफ साहब ने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होके, तो वैसे ही एक मुक्का लहराया कि मुझे पुलिस गिरफ्तार करेगी, मुझे पुलिस गिरफ्तार करेगी, पुलिस मुझे गिरफ्तार करने आए तो सही, तो देखना कि मैं क्या हशर करता हूँ आप लोगों का। इस किस्म की धमकियां दी थी। लेकिन रात गए पुलिस ने उनके घर पे छापा मारा है। पुलिस ने उनके घर पे छापा मारा है, लेकिन एक डिफरेंट अंदाज से। इससे आपको तर्ज हुक्मरानी का फर्क मालूम हो जाता है। पुलिस उनके घर गई, 4-5 पुलिस ऑफिशियल्स का स्टाफ था, कुछ जो है ना सादा वर्दी में भी थे और कुछ सरकारी वर्दी में भी मलबूस थे। चुनाचे उनके घर पे बाकायदा नोटिस दिया गया कि आप तहकीकात में, आप हमें मतलूब हैं, आपसे तफ्तीश करनी है, आप आ जाएं। जो पंजाब हुकूमत ने एक कमेटी तश्कील दी है 25 मई के वाक़यात के हवाले से तहकीकात के लिए, उसमें आप हाजिरी कर दें। तो यानी ये फ़र्क है, ना घर की दीवार पलांगी गई, न चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, ना ही उनकी अहलिया को, ना ही उनकी 10 माह की बच्ची को गिरफ्तार किया गया, नहीं उनके स्टाफ के अहले खाना को गिरफ्तार किया गया। ये होता है फ़र्क, ये होता है फ़र्क। अब आप बताइए, क्या हम ऐसे इक़दामात की हिमायत नहीं करेंगे? आपने 4400 छापे मारे थे, 4400 छापे मरवाए थे 25 मई से पहले, ताकि लोग जो है लॉन्ग मार्च में शरीक ना हो सके। लेकिन बहरहाल खबरें ये हैं कि अताउल्लाह तारड़ की दौड़ें लग चुकी हैं और वो इस्लामाबाद चले गए हैं, इस्लामाबाद में रोपोश हो गए हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो मुक्का लहराना बड़ा आसान है भाई, लेकिन पुलिस जब आपके ऊपर नाजिल हो जाती है तो डेफिनेटली आप फिर दौड़े लगाने लग जाते हैं। देखिए, इस किस्म के वाक़यात की पहले ही उनको इतला मिल जाती है। 30-35 साल हुक्मरानी की है, तमाम इदारों में इनके वफादार मौजूद हैं। ये तो एक फैक्ट है, ये एक हकीकत है कि इनके वफादार मौजूद हैं, चुनाचे वो पहले इतला दे देते हैं। एक खबर नाजरीन, आगे बढ़े। राना सनाउल्लाह साहब उम्रे पे गए हैं 5 दिनों के लिए, लेकिन वहाँ से भी उन्होंने जो है ना वो फ़ोन कॉल्स अपनी जारी रखी हुई हैं। चुनाचे
ایک خاص مربوط منظم حکمت عملی کے تحت جو ہے میڈیا پہ، مین اسٹریم میڈیا پہ خبریں چلائی جاتی ہیں۔ اب دنیا نیوز نے بڑی ہیڈ لائن کے ساتھ بریکنگ نیوز چلائی ہے، اور وہ یہ کہ رانا ثناءاللہ صاحب سے آئی جی اسلام آباد کی بات ہوئی ہے۔ آئی جی اسلام آباد نے کہا ہے کہ شہباز گل صاحب کا جو دوسرا موبائل ہے وہ ان کے ڈرائیور کے پاس ہے، اور ان کا ڈرائیور جو ہے وہ بنی گالہ میں روپوش ہے، چنانچہ ان سے وہ موبائل برآمد کرنا ضروری ہے، لیپ ٹاپ برآمد کرنا ضروری ہے، تاکہ ہم اصل تحقیقات تک پہنچ جائیں کہ شہباز گل کو یہ بیان دینے کا حکم کس نے دیا تھا۔ اب رانا ثناءاللہ صاحب نے پھر آئی جی اسلام آباد نے پھر کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم بنی گالہ پہ ریڈ کریں، بنی گالہ پہ چھاپا ماریں، تاکہ اس کے ڈرائیور کو گرفتار کر سکیں۔ رانا ثناءاللہ صاحب نے انتہائی شریف بچہ بنتے ہوئے جواب دیا کہ نہیں، آپ نے بنی گالہ پہ ریڈ نہیں کرنا، آپ نے بنی گالہ کے مکینوں کے ساتھ مل کر یہ مسئلہ جو ہے حل کر لینا ہے مذاکرات کے ذریعے، اور بنی گالہ ریڈ کرنے سے پہلے اجازت لینا ضروری ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب اگر آپ اجازت لیں گے، پھر اگین فولنگ دا نیشن، کہ قوم کو بیوقوف بنانا ہے، اجازت جب آپ لیں گے کہ خان صاحب ہم آ رہے ہیں، ہمیں چھاپا مارنے کی اجازت ہے، تو اگر وہ فرض کیا وہاں پہ ہے بھی تو وہ تو نکل جائے گا بھائی۔ تو یہ کس طرح کی باتیں ہیں؟ خیر، یہ تو رانا ثناءاللہ صاحب کا بیان ہو گیا۔ فواد چودھری صاحب نے اس کے بعد اسی ٹویٹ کو لے کر جو کہ دنیا نیوز نے شیئر کیا تھا، اس کے اوپر کمنٹ لکھا ہے کہ ہمیں بھی مطلوب چند لوگ جاتی عمرہ میں روپوش ہیں، ہم بھی چھاپا ماریں گے، لیکن اس چھاپے کے لیے ہم اجازت نہیں لیں گے۔ کرنل محمد ہاشم ڈوگر جو کہ وزیر داخلہ پنجاب ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر بنی گالہ پہ چھاپا مارا گیا تو پنجاب میں چھاپے مار کر آپ کے 14 طبق روشن کر دیں گے۔ عمران خان صاحب جلسے کے سلسلے میں لاہور آ رہے ہیں، عمران خان صاحب جب تک لاہور میں رہیں گے آپ کے اوپر چھاپے مارے جائیں گے۔ اور کرنل محمد ہاشم نے عطا اللہ تارڑ صاحب سے بھی کہا ہے کہ آپ کے گھر پہ ہم نے نوٹس بھجوا دیا ہے، بھائی آپ قانون کا احترام کرنے والے بنے، آئیں پیش ہو جائیں، آپ کو کافی بھی پلائیں گے، لیکن دوڑے مت، بھاگے مت، قانون سے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب کرنل محمد ہاشم صاحب کے حوالے سے جو ٹویٹس پہ کمنٹس آ رہے ہیں وہ یہی ہیں کہ آپ ٹویٹر پہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، لیکن عملاً آپ کی کارکردگی نظر نہیں آ رہی، وہ آپ کے گھروں تک میں گھس گئے ہیں، لیکن آپ ٹویٹر پہ مصروف ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ وزیر داخلہ کا کام ٹویٹر پہ جو ہے نا ایفیشنسی دکھانا نہیں ہوتا جو کہ کمنٹس لوگ لکھ رہے ہیں، بلکہ آپ پہلے کام کریں تو ٹویٹر پہ خود بخود لوگ کمنٹ کرنا شروع کر دیں گے۔ بہرحال لوگوں کی اپنی رائے ہے، اب ہر ایک کا اپنا انڈیویجول پرسپشن ہے۔ ہاں، میں فواد چودھری صاحب کی بات کو ڈیفینیٹلی سیریس لیتا ہوں کہ انہوں نے جو دھمکی دی ہے، کیونکہ فواد چودھری صاحب کے حوالے سے یہ باتیں زیر گردش ہیں کہ انہیں جو ہے نا ایڈوائزر بنایا جا سکتا ہے محکمہ داخلے کا۔ ڈیفینیٹلی وہ وزیر داخلہ پنجاب اس لیے نہیں بن سکتے کہ وہ ایم پی اے نہیں ہیں، لیکن جس طرح عطا تارڑ کو ایڈوائزر بنایا گیا ہے، اسی طرح فواد چودھری صاحب کو ایڈوائزر بنایا جا سکتا ہے وزارت داخلہ پنجاب میں۔ اس کے بعد وہ اگر کوئی تڑی لگاتے ہیں فواد چودھری صاحب تو ڈیفینیٹلی ان کی بات پہ خاصی حد تک یقین کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال جو ہے بنی گالہ پہ ریڈ کرنے کا جو منصوبہ تھا وہ ناکام ہوا ہے فواد چودھری صاحب کے اور کپتان کے فرنٹ فٹ پہ آنے کی وجہ سے، کیونکہ ان کے علم میں ہے کہ اگر ہم نے ایک چھاپا مارا تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی اس کا رد عمل اب آئے گا، کیونکہ کپتان نے کہہ دیا کہ ادھر اگر چھاپا مارا گیا، میرے گھر میں اگر گھسے تو پھر کسی کا گھر محفوظ نہیں رہنا چاہیے، لیکن وہ بھی پھر قانون کے دائرے میں ہوگا نا۔ ڈیفینیٹلی کوئی اس طرح تو نہیں ہے کہ وہ ان کی طرح دیواریں پلانگ لیں یا وہ کر لیں۔ سرحدست ناظرین، میں انہیں گزارشات پہ اکتفا کرتا ہوں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔